ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا زدنا علما. سورة الكهف کی آخری چار آیات کی تلاوت آپ کے سامنے کی گئی ہے اور انشاءاللہ آج ہم اس کا انالیسس کریں گے. پچھلی کلاس میں ہم نے پڑھا تھا قیامت والے دن جو کفار ہیں جنہوں نے اللہ کی آیات کو جھٹلایا اور اللہ کے رسولوں کو جھٹلایا، ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا قیامت والے روز. اور اب اس کا برعکس، جو لوگ ایمان لائے اللہ پر، اللہ کے رسولوں پر اور ان کی تعلیمات پر عمل کیا، نیک عمل کیے، ان کے لیے باغات ہیں. تو آئیے جناب ہم شروع کرتے ہیں. کون ساتھی جو ہے وہ آج سٹارٹ کریں گے؟ السلام علیکم. میں فرق ٹائپ کرتا ہوں. بسم اللہ. جی فرق. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین ان جو ہے حرف مشبہ بالفعل، صحیح، تاکید، صحیح. الذين اسم موصول، الذين اسم موصول. موصول کا آگے صلہ آئے گا. آمنوا وعملوا الصالحات، یہ وعملوا الصالحات مضاف مضاف الیہ ہے. آمنوا نہیں، عطف نہیں. آمنوا کیا ہے؟ آمنو جو ہے ترجمہ کیا ہے آمنو کا؟ ایمان لانا فعل ہے. ہاں فعل ہے. کون سا فعل ہے؟ دیکھیں، حمزہ میم اور نون مادہ ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ حمزہ میم اور نون فعل ماضی جمع. ہاں، اور کون سا باب ہے؟ آمن یومنو باب افعال ہے، ٹھیک ہے جی. افعل یفعل آمن یؤمن آمنو تو فعل ماضی جمع مذکر غایہ، بس کا فاعل ہو گیا ہم. ایمان وہ ایمان جو، ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ الذین کے ساتھ وہ لوگ جو ایمان لائے، آمنو کا معنی ہوتا ہے وہ ایمان لائے، جمع غائب. ہاں جی آگے. واو عطف، صحیح. عملو فعل ہے،
وہی آمنو کی طرح عملو بھی فعل. ٹھیک ہے, لیکن یہ جو ہے وہ ثلاثی مجدد سے عمیلا یا عملو ضربا یا ضربو کے وزن پہ. ٹھیک ہے جی, تو یہ بھی فعل ماضی جمع مذکر غائب, اس کا فائل بھی ہم ہے, یہ معطوف ہے آمنو پہ. ٹھیک ہے, تو فائل ہو گیا ہم, آگے الصالحات. یہ تو یہ اس کا مفعول ہو جائے گا, عاملوں کا مفعول ہو جائے گا, تو یہ حالت نصب میں. جی یہ مونس کی جمع ہے, مونس سالم کی, الصالحات والصالحات والصالحات. ٹھیک ہو گیا جی, تو الذین آمنوا وعملوا الصالحات, تو آمنوا وعملوا الصالحات. جی بالکل, آمنوا وعملوا الصالحات, یہ پورا جملہ فعلیہ عطف معطوف کی ترکیب میں دو جملہ فعلیہ, یہ صلہ ہو گئے, اور موصول اور صلہ کیا ملا بنا, یہ انہ کا وہ اسمعنا. صحیح, آگے کانت فعل ناقص ہے. صحیح, کانا کیا ایک اسم ہوتا ہے ایک فعل ہوتا ہے, کون سا سیگا ہے کانا؟ فعل ناقص سیگا, یعنی واحد مذکر غائب کا سیگا ہے, مثنى کا ہے, جمع کا ہے, مؤنث کا ہے, حاضر کا ہے. کانت یہ مؤنث کا ہے, غائب مؤنث, واحد مؤنث غائب کا سیگا, چوتھا سیگا ہے. کانا کانا کانو کانت. ٹھیک ہے, فعل ناقص ماضی. ٹھیک ہے, اب اس کا ایک اسم ہوگا ایک خبر ہوگی. خبر ہوگی, یہ لہم جو ہے جار مجرور. ٹھیک ہے, یہ تو متعلق ہو گیا. ٹھیک ہے جی, اور جنات یہ کانت کا اسم ہو جائے گا, تو جنات الفردوس سے مضاف مضاف الیہ بن کے اس کا وہ بن جائے گا کانت کا. ٹھیک ہے, اسم و کانت کیونکہ جو کانت کا جو اسم ہوتا ہے وہ حالت رفع میں ہوتا ہے, تو جنات و رفع میں, تو اسم و کانت ہو گیا. صحیح, کانت کی خبر نزول نزولا, یہ نزولا جو ہے یہ خبر و کانت ہو جائے گی, اور اب متعلق آیا ہے تو متعلق خبر کا ہوتا ہے, تو یہ متعلق خبر ہو جائے گا. تو یہ پورا جملہ, یہ بھی جملہ فعلیہ ہو گیا, فعلیہ ناقص کے ساتھ کانت ہے نا, جملہ فعلیہ ہو گیا, جملہ فعلیہ. صحیح, ٹھیک ہے, اور یہ کیا بن جائے گا, یہ انا کی خبر بن جائے گی. ماشاء اللہ, یہ خبر و انا بن جائے گی, تو پورا انا اپنی اسم اور خبر کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ ہو گیا. ٹھیک ہے نا جی, یہ پورا جو ہے وہ جملہ اسمیہ کی ترکیب میں آ گیا. ترجمہ کیجیے جناب. بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کرے ہوں گے جنت الفردوس میں, لہم وہ لوگ. نہیں, کانت جو ہے, دیکھیں ترجمہ جو ہے وہ اس طرح سے کرے کہ یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور عمل کیے نیک, کانت لہم جنات الفردوس نزلا, ان کے لیے ہے جنات الفردوس مہمان نوازی کے طور پر. جی, مہمان نوازی یعنی مہمان نوازی. ٹھیک ہے جی, آگے چلیے. خالدین, ہاں جی, خالدین حالت خالدین رفع ہوتی ہے. جی جی, یہ نصب میں ہے. کس وجہ سے؟ خالدون, خالدین, خالدین, تو نصب بھی ہو سکتا ہے, جر بھی ہو سکتا ہے. آپ بتائیے, جر بھی ہو سکتا ہے. جر کی تو کوئی ترکیب نہیں ملتے, نہ تو اس سے پہلے کوئی حرف جا رہا ہے اور نہ یہ مدافل ہے بن رہا ہے, تو جر تو نہیں ہو سکتا. اب ہے نصب. ٹھیک ہے جی, تو اب یہ جو لوگ ہیں جو جنتوں میں ہوں گے, جنت الفردوس میں ہوں گے, خالدین اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, ان کا حال ہے. ٹھیک ہو گیا جی, یہ ان کا حال ہے. حال کس کا ہے؟ یہ جو لہوم میں ہوم کی ضمیر ہے نا, اس کی طرف یہ حال جا رہا. چلے جی, یعنی وہ لوگ. فیا جار مجرور,
ٹھیک ہے، اور یہ متعلق خالدینہ ہو جائے گا، ٹھیک ہے جی، متعلق حال ہو جائے گا، خالدینہ فیہا. چلے جی آگے. لا حرف نفی، لا جو حرف نفی، ٹھیک ہے. یبغونا فعل ہے، بغا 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 یبغی، صحیح، ٹھیک ہے جی. بغا یبغی یعنی چاہنا، صحیح ہے. ہاں جی، تو یبغونا جو ہے یہ یبغیان یبغونا، یہ تیسرا سے گئے مضارے کا، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے بنے گا کیسے، ذرا بنائیے باب، بتائیے اس کا. بغایا یبغیو سے بغا یبغی بنے گا، بغایا یبغیو یعنی باب ضاد، ضرب یضرب. تو بغایا سے بغا بنے گا، صحیح ہے، بغا ہو گیا. اور یبغی، یبغی سے یبغی بنے گا، تو یبغی یبغیانی یبغیون ہے، تو یبغی یبغیانی یبغونا بن جائے گا، یبغیونا، ٹھیک ہے. تو اب کیا ہوگا، دو حرف علت جمع ہو گئے، کون سا گر جائے گا؟ یا گر جائے گا، یا گر جائے گا، جو مادے کا ہے وہ گر جاتا ہے. اب تیار اس لیے نہیں سیکھا کیونکہ پہلے فتحہ نہیں، اگر پہلے فتحہ ہوتا تو ریڈی ہوتا، اب نہیں ہے تو واو کی جو دو حرکت ہے وہ لگا دیں گے، تو یبغونا، ٹھیک ہے، ماشاء اللہ. تو یہ ہو گیا مدارے جمع مذکر غائب، فاعل ہم، ٹھیک ہے. آگے انہا جار مجرور، ٹھیک ہے، جار مجرور ہو کے متعلق فعل یبغون، متعلق جی، اور ابلن جو ہے وہ مفعول ہو جائے گا یبغونا، ماشاء اللہ، یہ مفعول بھی ہو گیا یبغونا کا، ٹھیک ہے. تو اب یہ لا یبغونا عنہا حولا، یہ پورا جملہ فعلیہ ہے نفی والا، اس کو کیا بنائیں گے؟ خالدینا فیہا کو تو حال بنا دیا ہم نے، ٹھیک ہے جی، اس کو کیا بنا سکتے ہیں؟ سوچیے، وہاں سے نکل، یہ بھی ان کا حال ہی ہے، ٹھیک ہے جی، یہ سید، یہ جملہ حالیہ ہے، پورا جملہ فعلیہ ہو کے یہ حالیہ ہے، یہ بھی ان کا حال ہے. چلیں جی، اب ترجمہ کریے شروع سے دونوں آیات کا ملا کے. یقیناً وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، ان کے لیے ہیں جنت الفردوس بطور مہمان نوازی کے، خالدین فیہا ہمیشہ رہیں گے اس میں، لا یبغون عنہا حولا نہیں چاہیں گے عنہا یعنی وہاں سے نکلنا نہیں چاہیں گے، تبدیلی نہیں چاہیں گے، کوئی چینج نہیں چاہیں گے، اس جگہ کو کبھی چھوڑنا نہیں چاہیں گے. انہا میں جو ہا کی ضمیر ہے جنات کی طرف جا رہی ہے، جنات جو ہے وہ جمع ہے، ہا کی ضمیر واحد مونث کی ہوگی، جنات جو ہے غیر عاقل کی جمع ہے، ٹھیک ہے جی. تو اب یہ جو ان آیات میں مومنوں اور جو ایمان لائے اللہ پر اور اللہ کے رسولوں پر اور عمل کیے نیک یعنی سنت کے مطابق عمل کیے، ان کے لیے جنت الفردوس ہے. جنت الفردوس جو ہے یہ جنت کا سب سے اعلیٰ مقام، اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم اللہ سے جنت کا سوال کرو تو جنت الفردوس مانگو، کیونکہ یہ جنت کا سب سے اعلیٰ درجہ ہے، اور جنت کی نہریں یہیں سے پھوٹتی ہیں، یعنی یہیں سے نہریں شروع ہوتی ہیں جنت کی، جنت الفردوس، اور یہ مہمان نوازی ہوگی مومنوں کی. خالدین فیہا ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے اس میں، اس سے کبھی نکلیں گے نہیں. لا یبغون عنہا حولا، اور کبھی نہیں چاہیں گے اس کو چھوڑنا یا اس سے تبدیلی. دیکھیے جی، جو دنیا میں نعمتیں ہوتی ہیں نا، وہ چاہے کسی انسان کو جتنی بھی مل جائے، ایک وقت آتا ہے جب اس کو تبدیلی چاہیے ہوتی ہے، چینج چاہیے ہوتا ہے. جیسے آپ نے سنا ہوگا، بڑے بڑے بلینئرز جو ہیں بڑے بڑے محلوں میں رہتے ہیں، پورے پورے ٹاؤن جیسے ان کے محل ہوتے ہیں، لیکن وہ تبدیلی کے لیے، ذرا چینج کے لیے کسی دوسرے علاقے میں جاتے ہیں. تو وہ اپنی
محلوں سے اپنے پورے پورے شہروں جیسے محلوں سے بھی اکتا جاتے ایک وقت آتا ہے, تو پھر ان کو تبدیلی چاہیے ہوتی ہے, تو کوئی صحت افزا مقام پہ جاتے ہیں, کہیں جاتے ہیں, کہیں جاتے ہیں. تو دنیا کی جو نعمتیں ہیں وہ اگر یعنی مستقل طور پہ رہیں تو پھر انسان کو کوئی دوسری چیز چاہیے ہوتی ہے, اس کو تبدیلی چاہیے ہوتی ہے. جنت میں ایسا ہرگز نہ ہوگا. جنت کی جو نعمت ہے ان کو دنیا کی نعمتوں پہ گمان ہرگز نہ کریں, کیونکہ وہاں پہ ایسا ہرگز نہ ہوگا کہ جو جنتی ہیں وہ جنت کی نعمتوں سے کبھی اکتا جائیں اور ان کو تبدیلی چاہیے ہو. ایسا کبھی نہیں ہوگا, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے, آلویز فار ایور اینڈ ایور, اور کبھی تبدیلی نہیں چاہیں گے, یعنی کبھی ان کا دل نہیں بھرے گا ان نعمتوں سے کبھی بھی. یہ ہے جنت کی نعمتیں. اللہم اجعلنا منہم. آگے چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک تو عملو کا آپ نے جو باب, یہ سین نہیں ہونا چاہیے سمیع یا اسلام, ہمیں کچھ اور بول دیا, داد بول دیا تھا. ہاں جی ہاں جی بالکل, عملو تو سین ہی ہے بالکل, سمیع اسلام سے عملہ یا عمل کرے. ہاں اچھا, اس کے بعد الصالحات جو ہے, الصالحات تو یہ تو اصولی طور پر صفت ہے نا. جی وہ بالکل ایسا ہی ہے. وہ آگے اگلی جو آخری آیت ہے نا اس میں آئے گا بھی کہ وہ اس کا مفعول مطلق الگ آ کے اور پھر اس کی صفت بنے گی, ٹھیک ہے جی. لیکن وہ میں نے دیکھا ہے نارملی کہ وہ ترکیب نہیں کرتے گرامر والے, وہ اس کو مفعول بہی ہی کہہ دیتے ہیں, ٹھیک ہے جی. کیونکہ جو الصالحاتی ہے وہ مطلب ترجمے کے طور پہ اگر ہم کریں کہ انہوں نے کیے نیک, ٹھیک ہے جی, عاملو کا مطلب ہے انہوں نے عمل کیے, ٹھیک ہے جی, نیک. تو اب میرا خیال سے مفعول بھی ڈائریکٹ کہیں تو بھی کوئی حرج نہیں ہے میرے خیال میں. اس کی ریزن یہ ہے کہ عاملو جو ہے نا وہ فعلو نہیں ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے نا. عاملو میں عمل کرنے کا تو ترجمہ ہے ہی نا. ہاں لیکن وہ دوسری جگہ من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وہ بھی ہے نا. ابھی اسی میں آخری آیت میں صاحب. ہاں جی بالکل, میں آخری جو آیا تھا اس میں یہی ہے نا. صحیح ہے جی. تو فل یعمل عملا صالحا, ٹھیک ہے جی. تو دیکھیں اگر ڈاکٹر صاحب اگر اس کو ہم عملا جو ہے اس کو ہم مفعول لے نا, صحیح ہے, یعنی مفعول بھی لے عملا کو, تو پھر اس کو صفت بنانا جو ہے نا وہ ضروری ہو جاتا ہے. صحیح ہے جی. لیکن وہاں پہ عملا جو ہے نا مفعول مطلق ہے. صحیح ہے, ٹھیک ہے, صحیح ہے نا. تو اس کو بھی ڈائریکٹ مفعول کہا جا سکتا ہے کیونکہ اس میں عمل کرنے کا معنی تو شامل ہی ہے نا. اگر فعلو کا ہم جملے میں لکھے آئے, فعلو کے ساتھ جملہ بنائے تو پھر ہو جائے گا کرنا. اب نیک کرنا جو ہے نا اس پہ پھر یعنی کچھ معذوف ضرور. اس میں بھی مقصد ہے کہ وہ عملو. جی وعملو وعملو العمال الصالح. اچھا اس میں الصالحات یہ بھی مونث جمع ہے نا. جی بالکل. تو یہ کس وجہ سے مونث جمع کس لیے ہے؟ جمع مونث جو ہے وہ اسی لیے ہے کہ جو نیکیاں ہوتی ہیں ان کو صالحات ہی کہا جاتا ہے نا, وہ مذکر تو نہیں ہوتی نیکیاں, وہ تو لفظ ہی مونث ہے نا. اچھا صالحتن ہے نا. ہاں ٹھیک ہے. ہاں وہ تو لفظ مونث ہی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اچھا پھر جنات الفردوس, ایک تو جنت الفردوس ہے نا اس میں جنات, اس کا مطلب فردوس بھی ایک سے زیادہ جنتوں پر مشتمل. اللہ اعلم. ہاں جی بالکل. یعنی دیکھیے نا اب جو جنت ہوگی وہ تو انڈیویجول ہوگی نا. ہاں شیئرنگ کا کانسیپٹ تو نہیں ہوگا نا. اچھا اس طرح. ہاں ٹھیک ہے. تو ایسے سمجھ سکتے ہیں کہ الفردوس جو ہے وہ ایک بہت بڑا شہر ہوگا اور اس میں جو ہے وہ جو مختلف باغات ہوں گے. ٹھیک ہے. ہر کسی وہ ہر کسی کے پاس ہوں گا. اللہ اعلم. ٹھیک ہے. اللہ بارک اللہ فیکم.
जी फरहान, आपको मेरी आवाज आ रही है? अच्छा एक सेकंड होल्ड करिए। जी फरकान जी, कुल कान अल बहरु, तो कुल ये तो पहले अमर हो जाएगा। सही, फाइल अंता, ये लव जो है हरफे शर्त। सही, हरफे शर्त गैरू जाज़, हरफ शर्त और लव जो है ना जज़्म नहीं देता, वरना हरफ शर्त जब आता है इन या कोई और तो वो आगे जज़्म देता है, लेकिन लव गैर हो जाए सब। ठीक है जी, काना फेले नाकिस, सही, ये वाहिद मुज़क्कर गायब, सही, इस्म और फेल और इस्म और खबर काना का। ये काना बहरु, ये इसका वो हो जाएगा इस्म काना और मिदादन खबरों काना। और शर्त ली कलिमाती जार मजरूर, सही, और रब्बी जो है वो रब्बी, रब्बी ये मुजाफ मुजाफ इलैह, ये पूरा मुरक्कब इज़ाफ़ी है, कलिमाती रब्बी, ठीक है जी, मेरे रब के कलिमात, ठीक है जी, तो ये पेचीदा मुरक्कब इज़ाफ़ी होकर, अब पेचीदा मुरक्कब इज़ाफ़ी, हाँ जी, ठीक है जी, ये मजरूर है हरफ़े जारा ली के लिए, कलिमातु रब्बी था जैसे कि आगे है भी कलिमातु रब्बी, तो कलिमाती रब्बी लाम हरफ़े जारा की वजह से हो गया। ठीक है जी, कलिमा, करेक्ट, तो जा मजरूर रुके क्या हो जाएगा, मुतालिक, सही है जी, और मुतालिक किसका हो जाएगा, मुतालिक की खबर मिदादन, खबर मिदादन, सही, लनफिदा जो है लाम ताकीद का दिख रहा है, नहीं लाम जो है ना क्योंकि लव शर्त ले लिया ना, तो अब लाम जो है वो जवाब शर्त वाला हो जाएगा। ठीक है जी, लाम राबता या लाम वाकई फी जवाब शर्त, सही है। अच्छा, अब ये नफीदा ये बाप समिया से बना, नफीदा यनफिद, यनफिद यन समिया यस्माउ, नफीदा यनफदु, यनफदु करेक्ट, तो ये पहला हो जाएगा फेले माजी वाहिद मुजक्कर गायब, सही, फेले माजी वाहिद मुजक्कर गायब, ठीक है, फाइल, फाइल आगे के रफा में आ रही है अलबहरु, अलबहरु इसका इस्मुल फाइल, ये इसका नफीदा का फाइल बन जाएगा, सही है जी, तो नफीदा जो इसका माना होता है खत्म हो जाना, एग्जॉस्ट हो जाना, सही जी, तो इसका फाइल हो गया बहर यानी समंदर, खत्म हो जाएंगे, खुश्क हो जाए, हाँ जी, ठीक है, आगे कबला, तो कबला मुजाफ बनेगा क्योंकि फे ये जमान जरफे जमान, ठीक है, जर्फ हो गया, जर्फ जमान, सही, आगे, तो अन अन मजदरिया है, सही, अन मजदरिया नसब देता है, समिया यस्माउ से नफीदा यन फदु, फदु। हाँ जी, तो यन फदु से तन फदु था, अन की वजह से वो तन फदु तन फदा हो गया, सही, कौन सा सीगा है मुदारे का, सातवां, नहीं सातवां कैसे,
यानी इसका फाइल तो फिर सही नहीं होगा ना। नहीं, को सॉरी सॉरी ना, फिदा तनफद, हाँ चौथा है तो। चौथा क्यों, तो कौन सा सीगा हुआ? मुदारे वाहिद मोनस है, मोनस क्यों आया? समय मोनस की वजह से आया? बाहर नहीं, इसका फाइल क्या है? तनफदु, तनफदा का फाइल क्या है? जो बाहर है उसके लिए तो मुजक्कर का सीगा है ना, क्योंकि बाहर तो मुजक्कर होता है। तनफदा नफीदा, का हाँ फाइल क्या है? जी, कलिमा, कलिमा तो कलिमात। ठीक है जी, कलिमात लफ्ज मोनस है, तो इसलिए मुदारे मोनस का सीगा आया। सही, आगे चलिए। कलिमात तो ये रब्बी, वही बिल्कुल कलिमा ऐसी तो जैसे हमने किया रब्बी, था, वही पेशता में रखकर भी इजाफी है। करेक्ट, सही है जी। तो ये मुदाफ मुदाफ इलाही की तरकीब होकर ये फाइल हो गया तनफदा का। धन्यवाद। सही, वाह अतफ, वाह। वही लव जो है वो हरफ शर्त। सही, जी जया ना, लिखना, जी जीम, जया यच यू, हाँ जी, जीम या जीम या और हमजा, जया आ जज यू, से जज जा और जा यजी यजीव, उ। ठीक है, तो जा जीत तो आ से, जीतना, हाँ जी, जीत तो जितना जीतना, जो है, हाँ जी, तो जी ना, इसमें कोई तब्दीली नहीं आती, छठे से ऑनवर्ड्स कोई तब्दीली नहीं आती है जो अपने। ठीक है जी, तो जी ना कौन सा सीखा है? माजी 14। 14, जमा मुतकल्लिम। सही है जी, तो इसका जो फाइल है वो नहनु। जी ना नहनु, सही, बिमिस्लिही, ले आना, मीन जा लाना, लाना इसका माने होता है, जी ना हम लाए, हाँ जी। हम ले आए। अब जा आ जो है ना, उसका माना होता है आना। जा आ जैदुन, जैद आया। ठीक हो गया जी। और जी जा आ यजीउ, ये जो मादा है ना, ये जब इस्तेमाल होगा ना बाकी प्रेपोजिशन के साथ, तो फिर उसका माना हो जाएगा लाना। ठीक हो गया। वलकद जा मूसा, ठीक है जी, मूसा आए, और अगर आगे बाकी प्रपोजिशन आ जाएगी तो फिर भी आयात, बिल बयीनात, बिल किताब, अगर ऐसे आए तो फिर इसका मतलब हो जाता है लाना। यानी जा का माना होता है आना, उसके बाद बाकी प्रपोजिशन आ जाए तो फिर माना हो जाता है लाना। ठीक है जी, चले। वलो जी इना, जी वालेकुम सलाम अहमदुल्ला जी, मनोहर साहब। सर, ये जेना जो है ये माजी मजहूल का सीगा नहीं है मुतकल्लिम का, क्योंकि मजहूल कैसे है मुनव्वर साहब? अगर हम इसको नॉर्मल सीगा लेंगे तो ये तो यजीव से यजी बनेगा, जबर आ रहा है इसके ऊपर, लेकिन यहाँ पे तो जेर आ रहा है जीम के नीचे। हाँ, जीम में के नीचे जेर आती है ना, अगर आप अजवफ के फवाइद देखें तो अजवफ के फवाइद ये होते हैं कि जो माजी का सीगा होता है उसमें अलिफ से तब्दील हो जाता है, जैसे मनाते जा जा आ जा ऊ जा अज जा अचा। ठीक है जी, अच्छा, उसके बाद जी ना, तो उसमें फायदा ये होता है कि अगर दो बाब ऐसे होते हैं जिसमें पेश आती है काफ और बाब नून, और उसके अलावा जितने भी बाब होते हैं उससे पहले फाकल में के नीचे जेर आती है। अच्छा सर, सही इसमें है जो ना मैंने तरकीब देखी थी जी? वो ये देखी थी कि नॉर्मल जो मजहूल होता है वो फोइला के वजन पे होता है, लेकिन जब जी अजवफ में माजी मजहूल बनाते हैं तो वो फीला के वजन पे आता है, तो अगर उस पे हम लेके आए तो ये जी आ बन जाएगा। हाँ, देखिए, जो मजहूल होता है वो कीला के फीला के वजन पे बनता है। ठीक है जी, लेकिन शुरू से ऐसे बनता है फिर। ठीक हो गया, यानी कौला जो है उसका बनेगा कीला। ठीक हो गया जी, लेकिन यहाँ पे वो बात नहीं है, यहाँ पे जा आ से ही बना है। ठीक है जी, जा आ जाऊ, और फिर उसके बाद ये हो गया
پوری گردان اگر کریں جا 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 او جا ات جا اتا جتنا جتنا جو ہے اس کا جو مادہ ہے وہ کون سا لیتے ہیں ہم جایا یا او کون سے مادے سے آئے گا تو اس کا جیم یا اور حمزہ مادہ کون سا ہوگا باب اس کا بعد ہوگا ٹھیک ہے تو جب ہم اس کا پانچواں صیغہ بنائیں گے تو کیا بنے گا جیم اچھا پہلے اس کا پہلا صیغہ بناتے جیم یا اور حمزہ ٹھیک ہے جی تو جایا آ تو جایا سے بنتا ہے جا یہ تبدیلی ہو جاتی ہے اس میں ٹھیک ہے جی اچھا اس کے بعد جب ہم اس کے چھٹے صیغے پہ پہنچتے ہیں جی جی صحیح صحیح کہہ رہے ہیں جینا چھٹا صیغہ بنے گا جینا اور پھر جیت جیتا جیتما جیتم اس طرح سے پھر بنے گا رائٹ ٹھیک ہے جی تو اس میں فائدہ یہ ہوتا ہے کہ جو جب پانچویں صیغے پہ پہنچتے ہم تو اس میں کیا تبدیلی ہوتی ہے اس میں تبدیلی ہوتی ہے کہ حرف علت جو ہے وہ ڈراپ ہو جاتا ہے ٹھیک ہے جی اور جو فا کلمہ ہے اس کی حرکت چینج ہو جاتی ہے لازمن اور فا کلمے کی حرکت جو ہے وہ اس کا باب ڈیسائیڈ کرتا ہے اگر باب کاف یا نون ہو تو اس پہ پیش آ جاتی ہے جیسے قلنا ہو جاتا ہے ٹھیک ہے جی اب قلنا جو ہے قلنا قلتا قلتما قلتم قلتی قلتما قلتم قلتنا قلتو قلنا اب اس پہ جو پیش آئی ہے وہ اس قاعدے کی وجہ سے آئی ہے کہ فا کلمے پہ پیش آ جاتی ہے نون اور کاف میں اگر ان دو باب کے علاوہ جو بھی باب ہو تو اس پہ پھر فا کلمے کے نیچے زیر آ جاتی ہے جیسے شکنا جتنا ٹھیک ہے جی تو یہ مجھول ہرگز بھی نہیں ہے چلے جی ٹھیک ہے سر تھینک یو جزاک اللہ جزاک اللہ خیرن ہاں جی فرقان بمثل ہی جو ہے با جارا ہو جائے گا اور مثل ہی مضاف مضاف الیہ بن کے با کے لیے جار کے لیے مجرور ہو جائے گا اور متعلق جئنا ہو جائے گا اور مددن جو ہے وہ جئنا کا مفعول ہو جائے گا ٹھیک ہے یہ جو ہے وہ مفعول بھی ہی ہو جائے گا صحیح ہے جی اچھا اب دیکھیے لنفید البحر سے جو ہے آگے ہم نے آپ نے اس کو کہا تھا نفید البحر لام تو ہو گیا جواب شرط نفید البحر آپ نے کہا فیل اور فائل قبلا ظرف زمان لیا آگے ان تنفد کلمات ربی ٹھیک ہے جی اب یہ ان تنفد کلمات ربی اس کو کیا بنائیں گے یہ جواب شرط لو کے لیے ہاں جی یہ اس طرح ڈائریکٹ جواب شرط نہیں جواب شرط تو نفید البحر ہے نا قبلہ آپ نے ظرف کہا اب ظرف جو ہے وہ اس جملہ فعلیہ سے جڑے گا ٹھیک ہے جی یہ مصدریہ لے لیا نا آپ نے تو اب مصدریہ جو ہے آگے جملہ فعلیہ آ رہا ہے مضارع ٹھیک ہے جی تنفد کلمات ربی یہ جملہ فعلیہ ہے تو یہ جملہ فعلیہ جو ہے یہ ہو جائے گا جملہ فعلیہ جملہ مصدریہ کے ساتھ مل کے یہ آ جائے گا مصدر مؤول کی تعویل میں ٹھیک ہے جی ان جب آتا ہے مصدر مؤول ہو جاتا ہے یعنی واحد مفرد پہ اب آپ اس کو تعویل کر سکتے ہیں اور یہ مصدر مؤول کی تعویل میں ہو کر مضاف الیہ ہو جائے گا ظرف کا ٹھیک ہے جی تو یہ ظرف اور مضاف الیہ مل کر جو ہے یہ نافذہ کے لیے متعلق ہو جائیں گے اور وہ دونوں مل کے پھر وہ لو کے لیے وہ بنیں گے ایگزیکٹلی ٹھیک ہے جی لو کے لیے نہیں لام کے لیے جواب شرط ہو جائیں گے ٹھیک ہے جی ہاں یعنی لو کی جو ہے جو جواب شرط یہاں سے جواب شرط شروع ہو رہی ہے یہ آگے یہ پورا جملہ ہو جائے گا نفید البحر قبل ان تنفد کلمات ربی اور واو پھر عطف ہے صحیح جی اس کو آپ واو کو عطف بھی کہہ سکتے ہیں عطف ہے واو ٹھیک ہے جی اور اس کے بعد جو آگے جملہ آ رہا ہے پھر یہاں سے نئی بات شروع ہو رہی ہے نئی شرط شروع ہو رہی ہے چلیں جی ترجمہ کیجیے قل کہہ دو لو کان البحر مدادا اگر ہو سمندر سیاہی لکلمات ربی تو تم میرے رب کے کلمات کے لیے لنفید البحر یقیناً ختم ہو جائیں گے سمندر قبل ان تنفد پہلے ہی اس سے ان تنفد ختم ہو کلمات ربی
मेरे रब के कलिमात के लिए, वलो जिना, और अगरचे हम ले आए विमिसली ही उसी के बराबर और समंदर, तो मदद मददन सियाही भी। अच्छा यहाँ पे जो मदद पहले जो है ना वो तो मिदादन है ना, मिदादन जो है वो तो स्याही हो गई, अब जो मददन है ना ये मदद के माना में, मदद जैसे हम हेल्प बोलते हैं ना, ठीक है जी, यानी उसकी मदद में कह दीजिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर हो जाए समंदर, सारे समंदर जो इस दुनिया में है वो स्याही मेरे रब के कलिमात को लिखने के लिए लना फिदल बह, तो समंदर ख़त्म हो जाए, खुश्क हो जाए, कबल अन तनफदा कलिमात हो रबी, इससे पहले कि मेरे रब के कलिमात पूरे हों, वलव जिना भी मिसलिही मददा, और अगर अच्छे हम ले आए इसी की जैसी और मदद, यानी ऐसी और समंदर भी ले आए। कलिमात से मुराद अल्लाह ताला के इल्म वहीद के कलिमात, इसकी हिकमत और वो दलाइल और बराहीन हैं जो इसकी वहदानियत पर दलालत करते हैं। इंसानी अकलें इन सब का अहाता नहीं कर सकती, और दुनिया भर के दरख्तों के कलम बन जाएं और सारे समंदर, बल्कि इसकी मिसल और भी समंदर हो, वो सब स्याही में बदल जाएं, कलम घिस जाएंगे, स्याही ख़त्म हो जाएगी, लेकिन रब के कलिमात और उसकी हिकमतें ज़ब्त तहरीर में नहीं आ सकेंगी। अल्लाह ताला के जो कलिमात हैं, अल्लाह ताला के जो इल्म मुहीत के कलिमात, हिकमतें, तदाबीर हैं, उसको अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता, और उसका अल्लाह के सिवा कोई भी अहाता नहीं कर सकता। और अल्लाह ताला ने अपने कलिमात की अज़मत की ये मिसाल सूरतुल कहफ में इस मकाम पे और सूरतुल लुक़मान में भी है, जहाँ पे दरख्तों का भी जिक्र है समंदरों के साथ, ये दरख्त सारी दुनिया की कलम बन जाए। इस तरह से अल्लाह ताला ने मिसाल दी है कि इंसान देखे इस दुनिया में ओशंस को, वो सब अगर इंक बन जाए, सोचे जी हम एक इंकपॉट छोटा सा लेते थे जब हम स्कूल में पढ़ते थे तो वो महीने चलता था, तो अगर वो ओशंस इंक बन जाए और अल्लाह सुभान ताला के कलिमात को लिखना शुरू करें तो समंदर खुश्क हो जाएंगे, ओशंस पूरे के पूरे खुश्क हो जाएंगे। सुभान अल्लाह। आगे चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम जी साहब, ये जो दूसरा है वलाओ जितना भी मित्र नहीं बताता, ये भी तो शर्त है ना, तो इसका जवाब है शर्त, इसका जवाब है शर्त जो है वो मेरे हिसाब से जो है वो जो बीच में जो जवाब है शर्त आया है ना, हाँ जी वो जो ये महसूस हाँ जी, तो वो जवाब है शर्त पहले के लिए भी और बाद के लिए भी, या इसके बाद ये हो सकता है मा नफिदत, ये भी हो सकता है जवाब शर्त। बिल्कुल बिल्कुल, बेसिकली बेसिकली डॉक्टर साहब ऐसा लगता है कि ये पहली जो लव है ना उसी कंटिन्यूएशन ही है, और जुमले के एतबार से यही बात समझ में आती है, तो वो बीच में ही दोनों का जवाब शब्द मौजूद है। सही बात है, ठीक है, जज़ाकअल्लाह खैर।
जी फरखान कंटिन्यू करेंगे, लास्ट आया। म्यूट है फरखान जी, इन नवा में अटक जाऊंगा शायद, ये शाहिद साहब करे तो अच्छा है। शाहिद साहब मौजूद जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। उनके आवाज के बिना क्या क्लास अधूरी है। नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है फुकान भाई, माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा किया फुकान भाई, बहुत खुशी हुई मुझे माशाल्लाह। मैंने बहुत जगह गलती की थी, सही कर ली मैंने उसको अल्हम्दुलिल्लाह। बारक चलें जी, बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम यूहा इलैया अन्नमा इलाहुकुम इलाहुन वाहिद फमन काना यरजू लिकाअ रब्बिही फलियअमल عملا صالحا ولا يشرك بعبادتي ربه احد। سر قل فعل امر ہے اور انما سر میں نے تاکید لیا ہے سر میں نے انما جو ہے اس کے بارے میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ یہ جو ہے وہ حرف حصر ہے ٹھیک ہے جی جی سر جملہ اس میں ہمیں جب حصر لانا ہوتا ہے تو انما کا استعمال کیا جاتا ہے ٹھیک ہے جی تو انما حرف حصر ہے اچھا اس کو جو ہے وہ گرامر والے کافہ مکفوفہ کے نام سے جانتے ہیں یعنی حرف حصر تو ہے یہ جملہ میں حصر لاتا ہے ٹھیک ہے جی لیکن اس کو گرامر والے کہتے ہیں اس کا جو اصل لام ہے نا وہ ہے کافہ مکفوفہ ایسا کیوں کہتے ہیں وہ اس کو مکفوفہ ہوتا ہے روکنے والا تو انا جو ہے وہ انا اصل میں کیا ہے حرف مشبہ بالفعل ہے وہ کیا کرتا ہے اپنے اسم کو نصب دے دیتا ہے جیسے اگر انا ہو اور اس پہ انا آ جائے تو انی ہو جاتا ہے ٹھیک ہے جی یا اننی ہو جاتا ہے انا حرف مشبہ بالفعل ہے جو اسم کو نصب دیتا ہے لیکن ما جب انا کے اور اس کے اسم کے درمیان میں آ جائے تو انا کے عمل کو روک دیتا ہے اس لیے گرامر والے اس کو کافہ مکفوفہ کہتے ہیں کہ یہ مکفوفہ ہے جس نے انا کے عمل کو روک دیا ہے اور انما کمبائن طور پہ حرف حصر کہلاتا ہے جو جملے میں آگے جملہ اسمیہ جو ہے اس میں حصر کو لے آتا ہے چلے دیا آگے فل جو ہے وہ ہو گیا امر انما جو کافہ مکفوفہ ہو کے یہ ہو گیا حرف حصر حرف حصر اور انا حصر یا حصر ٹھیک ہے انا مبتدا ہے سر اور بشرن خبر ہے سر صحیح اور مثلکم سر مضاف مضاف علیہ بن کے یہ کیا بنے گا سر یہ تھوڑا سا وہ ہو رہا ہے مجھے کنفیوژن دیکھیں نکرہ کے بعد مضاف مضاف علیہ آ رہا ہے کیا بنے گا صفت بن جائے گی سر یہ صفت ہو گئی ٹھیک ہے جی یہ صفت ہے بشر کی جی سر تو سر یہ جملہ اسمیہ ہو گیا پورا اچھا آگے بھی ملائیں آگے سر یوہا ہے فعل مضارع واحد مذکر غائب مجہول ہے سر یہ باب افعال سے ہے اور یا اس کا روٹ ورڈ ہے اوہیا یو ہی یو یہ نارمل میں ہے اور اگر اس کا مجہول بنائیں گے تو اوہیا یو ہا یو تو سر یوہا یو سے یوہا بنا سر یہ ماشاءاللہ ٹھیک ہو گیا صحیح ہے جی تو یہ مضارع مجہول کا صیغہ ہے اور اس کا نائب الفاعل اس کا نائب الفاعل سر اسی کے اندر سر کے اپنا ہم سر سوری ہوا ہاں سر ہوا سر سوری سر سوری ہوا صحیح سر میں نے اس کو مضاف داد سے بنایا تھا ضربا یضربو سے ضربا یضربو سے یوہیو ہاں اگر آپ ضربا یضربو سے بھی بنائیں تو بھی مضارع پہ دمہ تو نہیں آئے گا مضاف صاحب نہیں دمہ تو سر وہ جب ہم اس کو فوئلا کے وزن پہ لائیں گے تو وہ یو ہایو بن جائے گا یو ہایو اچھا آپ یہ بول رہے ہیں کہ آپ نے اس کو مجھول تو بنایا ہے لیکن ثلاثی مجرد سے بنایا ہے جی باب داد سے بنایا ہے باب بہت سے بنایا ہے یو ہایو بنا
جب یو ہیو کو ہم نے فویلا کے وزن پہ ڈالا تو یو ہیو بنا, اور پھر جب ہم نے اس پہ اپلائی کیا اس کا ناقص کا تو پھر اس میں ہا کر دیا ہم نے اس کو یو ہا, کیونکہ حروف علت متحرک ہے اور اس سے پہلے زبر ہے تو الف میں تبدیل ہو جائے گا وہ. ہاں لیکن آپ کیا کہہ رہے ہیں یو ہا؟ جی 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 سوری یو ہا, یو ہا بنے گا نا سر, یو ہا یو. اوکے دیکھیں یو یو ہی یو بنا جب ہم نے اس پہ فویلا پہ وزن فویلا جب مجہور بناتے ہیں تو ہم آخری حرف کو چھیڑتے نہیں اور اس سے پہلے والے کو ہم زبر پہ لے جاتے ہیں اور اس سے پہلے ہم بن سکتے ہیں اس سے پہلے ہم پیچ لگا دیتے ہیں جو علامت مدارے ہے اس کے اوپر. ٹھیک ہے دونوں سے بنا کے دیکھتے ہیں. ٹھیک ہے باپ بہت اچھا کر بنا ہے دورابا یب دریبو تو ہو جائے گا یو یو. ٹھیک ہے جی اور اگر بابی فائل پہ ڈالیں تو اوحیا یوحیو. ٹھیک ہے ٹھیک ہے جی. اچھا دیکھیے اب جو یہاں پہ جو ہے نا وہ یہیں سے پتا چل رہا ہے کہ دونوں سے سیم بنے, کیونکہ جیسے ہم اس کو ادھر ان دونوں سے ہی پتا چل رہا ہے کہ دونوں سے جب بنائیں گے تو مجھول کا صیغہ جو ہے وہ سیم سامنے آئے گا. سیم کیونکہ دمہ یا پہ جو یا ہے اس پہ دمہ تو مجھول بنتے ہی آ جائے گا اور آگے جو ہے وہ حرکات سیم ہے تو کوئی تبدیلی نہیں آئے گی. اب یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ یہاں پہ کس باب سے ہے. ٹھیک ہے تو اب دیکھیے جو یہاں پہ جو معنی ہے نا وہ باب افعال کا معنی ہے. ٹھیک ہے جی کیونکہ اگر ہم اس کو باب دعات سے بنائیں گے نا منور صاحب تو پھر جی باب دعات جو ہوتا ہے نا اس میں یہ فعل لازم ہو جائے گا. جی بالکل صحیح. ٹھیک ہے جی اور فعل لازم کا مجھول بنتا ہی نہیں. اچھا مجھول جو ہے نا فعل متعدی کا ہی بنتا ہے صرف, کیونکہ اگر اس کا آپ اس کا دعات سے بنائیں گے نا دورابا سے وحیا تو اس نے وحی کی, اب اس کا مجھول نہیں بن سکتا. ٹھیک ہو گیا جی کیونکہ فعل لازم رائٹ. تو اب جو ہے کیونکہ اس کو ہمیں مجھول بنانا ہے تو لازم باب افعال سے ہی لانا پڑے گا. چلیے جی ماشاء اللہ بارک اللہ فیکم. سر آگے الیہ ہے یہ جار مجرور ہو کے متعلق بن جائے گا اور پورا فیل پلس فائل اپنے متعلق سے مل کے جملہ فعلیہ بن جائے گا. متعلق فعل مجرور. اچھا اب یہاں جو ہے وہ آگے جو ہے انما الہکم الہ واحد. ٹھیک ہے مجھے ایسا لگتا ہے کہ ابھی ہم نائب الفائل ہوا کو نہیں بناتے دیکھتے. ٹھیک ہے جی لیکن ابھی فی الحال ہم پیچھے سے جوڑتے ہیں اس کو اور یہ دیکھتے ہیں کہ یو ہا الیہ. اب آگے جملہ کنٹینیو ہے اس کو ابھی ہم کمپلیٹ کریں گے لیکن یو ہا الیہ کو پیچھے سے کیسے جوڑیں گے. ہاں جی جی شاہد صاحب. سر ابھی مجھے آگے چلنا ہے سر یا پیچھے جو پیچھے سے جوڑیے پہلے یو ہا الیہ. ٹھیک ہے یہ آپ نے کہا یو ہا جو ہے یہ مدارے مجھول. ٹھیک ہے جی اس کو پیچھے سے کیسے جوڑیں گے. اس کے مطلب میں تو یہ کہہ دیے بے شک میں انسان ہوں تم جیسا وہی کی جاتی ہے میری طرف. یہ پیچھے کے لیے سر یہ بھی سر صفت ہو جائے گی سر بشرون کی. سر جملہ فعلیہ بن کے بشرون کی صفت بن جائے گی یہ بھی سر. یہ جو ہے وہ بشرون کی یہ بھی صفت ہو جائے گی. بالکل صحیح. ٹھیک ہے یہ جملہ فعلیہ ہو کر یہ بھی بشرون کی صفت ہو جائے گی. یعنی مثلکم یہ صفت اول ہو گئی بشرون کی اور یہاں سے جو جملہ فعلیہ شروع ہو رہا ہے یہ بشر ان کی صفت ثانی ہو جائے گی. اب آگے کمپلیٹ کر لیتے ہیں پھر صفت اس کو بنا دیں گے. انما دوبارہ سے حرف حسر آ گیا کافا مکفوفا. ٹھیک ہے جی. اچھا انما شروع میں تھا جملے کے تو اس لیے انما تھا, اب درمیان میں آیا ہے تو اس لیے اب انما ہے. ٹھیک ہے جی آگے الہ حکم جو ہے سر یہ بھی مضاف مضاف علیہ بن کے سر جی سر موصوف صفت ہوگی خبر بن جائے گی سر. ماشاء اللہ ٹھیک ہے جی یہ مرکب توصیفی ہو گیا الہ واحد اور یہ ہو گئی خبر. اب دیکھیے مبتدا اور خبر جو ہے نا یہ کاف مکفوفہ کے ساتھ اس کو آپ بنائیں گے یوحا کا نائب الفاعل. ٹھیک ہے جی کہ وہی کیا کی جاتی ہے وہی کی جاتی ہے میری طرف. انما الہکم الہ واحد بے شک
یقیناً صرف تمہارا الہ ایک ہی الہ ہے. تو اب یہاں سے جو آگے پورا جملہ فعلیہ بنا ہے نا, یہ صفت ثانی ہے بشر. اب یہاں تک ترجمہ کر لیجئے, یہاں تک جملہ پورا ہو گیا. کہہ دیجئے بے شک میں ایک انسان ہوں تم جیسا, وحی کی جاتی ہے میری طرف, بے شک تمہارا رب اللہ واحد ہے. اچھا اب یہاں پہ بالکل تم سب کا الہ ایک الہ ہے, یہ ترجمہ ہوگا, ٹھیک ہے. اچھا اب یہاں پہ انما جو ہے نا اس کا ترجمہ نہیں کیا آپ نے, آپ نے صرف انا کا ترجمہ کیا, ٹھیک ہے. بے شک جو ہے نا وہ انا کا ترجمہ ہے. انما کا جب آپ ترجمہ لے کے آئیں گے نا تو اس کا ترجمہ ہوگا کہہ دیجئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انما, یقیناً میں, انما یقیناً صرف انا بشرم, ایک بشر ہوں, مثلکم, میں ایک بشر ہوں تمہاری طرح. یہ پہلی صفت ہے بشر کی, ٹھیک ہے جی. یعنی ہاں جی, یعنی یہاں پر اللہ تعالی نے اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صفت ہے عبداللہ, ٹھیک ہے جی, یعنی واشھد ان محمدا عبدہ, کہ وہ اس کے بندے ہیں, ٹھیک ہے جی, بشر ہیں, ٹھیک ہے جی. تو یہ پہلی بات آئی یہاں پہ عبدیت, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ صرف ایک بشر ہے. یعنی کوئی اگر یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے وہ انسان کے علاوہ کوئی ہے تو وہ عقیدہ صحیح نہیں ہے, کیونکہ اس آیت میں بالکل واضح ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صرف ایک انسان ہے, مثلکم, تمہاری طرح, جیسے کہ تم انسان ہو. یہ پہلی صفت. اب دوسری جو صفت ہے یوحا الیہ, یہاں پہ جو دوسری صفت ہے وَأَشْهَدُ أَنَّ مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ, رسول, کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان, تو انسان جیسے ہم لوگ ہیں, صحابہ انسان تھے ویسے ہی انسان تھے, لیکن رسول بھی تھے اللہ کے. یوحا الیہ, وحی کی جاتی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف. اللہ تعالیٰ نے اپنے بندے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا تھا اور اس پوری دنیا کے انس و جنس کی طرف بھیجا تھا. یوحا الیہ, وحی کی جاتی ہے میری طرف, انما الہکم الہ واحد, کہ تمہارا الہ صرف, انما کا ترجمہ لے کے آئیں گے, کہ تمہارا الہ صرف ایک الہ ہے, ٹھیک ہے جی. تو اب یہاں پہ دیکھیے اس سورۃ الکہف میں جو یہود نے سوال کیے تھے مشرکین کے کہنے پہ, ان کا جواب دیا گیا, اصحاب الکہف کا واقعہ بھی بیان کیا گیا اور ذوالقرنین کا واقعہ بھی بیان کیا گیا. یہ بھی وحی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف کی اور ان کے جو سوالات تھے ان کا جواب دے دیا گیا. اور اس وحی کے ساتھ جو سب سے اہم وحی ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے تمام رسولوں کی طرف کی, تمام نبیوں کی طرف کی, وہ یہی تھی, الہکم الہ واحد, کہ تم سب کا الہ ایک ہی الہ ہے. یہ ہے سب سے اہم بات وحی کی, توحید, کہ جب عبادت کی جائے گی تو صرف اللہ کی عبادت کی جائے گی, لا الہ الا اللہ. اس کو تمیز بھی تو لیا جا سکتا ہے. تمیز جو ہے, اگر اس کو تمیز لے لیں تو پھر ڈاکٹر صاحب یوحا جو اس کا نائب الفاعل ہوا لیں گے, ہوا لے کے, ہاں جی, یعنی یوحا الیہ, میری طرف وہ وحی کی جاتی ہے. ہاں, وہ والی بات وہی کی جاتی ہے, کیا کیا جاتا ہے اس کی تمیز ہی ہے اس کی جو ہے, کر سکتے ہیں, لیکن تمیز جو ہے نا ڈاکٹر صاحب, میں نے پہلے جملے کو تمیز بنتے نہیں دیکھا, مطلب میری نظر سے نہیں گزرا کہ پورا جملہ جو ہے وہ تمیز بن جائے. صحیح جی, ہو سکتا ہے آپ نے کہیں پڑھا ہو یا تو وہ صحیح ہو, لیکن میں نے تمیز جو ہے نا وہ ایک قسم کو حال جملہ حالیہ ضرور ہوتا, ٹھیک ہے جی, حال جو ہے وہ اس میں مفرد بھی ہوتا ہے, جملہ بھی ہوتا ہے, لیکن تمیز جو ہے نا وہ اس میں مفرد ہی دیکھا ہے میں نے ہمیشہ. اللہ, سوری, ٹھیک.
انما اور انما مینز سیم ہے سیم ہے جیسے فرق ہو جیسے انا اور انا سیم ہے نا انا اور انا سیم ہے نا ٹھیک ہے فرق کیا ہے کہ جب شروع میں آتے ہیں انا آتا ہے انا جو ہے وہ درمیان میں آتا ہے تو اسی طرح ہم انما اور انما کو بھی سمجھ سکتے ہیں ہاں جی باقی اس کا جو عمل ہے اور اس کا جو معنی ہے وہ سیم جی شاہ صاحب سر فا جو ہے سر اس کو میں نے استنافیہ لیا ہے یا اور من کو اس میں موصول ٹھیک ہے فا جو ہے عطف لے لیجیے بات پیچھے سے کنیکٹڈ ہے من جو ہے وہ اس میں موصول ہو گیا ٹھیک ہے اور کانا جو ہے فعل ناقص اس میں کانا جو ہے سر وہ اس میں ہوا ہے اچھا اور... یہ جو من ہے نا شاہد صاحب اس میں موصول نہیں لگ رہا اس کی ریزن یہ ہے کہ اگر اس میں موصول اس کو ہم لے لیں گے تو آگے ہمیں جواب شرط مل جائے اس جملے میں ٹھیک ہے جی تو اس لیے جو ہے نا یہ شرط کے لیے آیا ہے من یہ من شرطیہ ہے اور اس کو آپ مبتدا بنا دیں چلے جی آگے اچھا کانا جو ہے سر یہ فعل ناقص اس میں کانا اس میں ہوا ہے اور یرجو جو ہے فعل مضارع جمع مذکر سر جمع نہیں ہو سکتا جمع نہیں ہو سکتا کیونکہ کانا جو ہے نا وہ واحد ہے نا صحیح جی پہلا سیغہ ہے نا تو یرجو جمع نہیں ہو سکتا سیغہ بنا آپ کو پتا چلے گا واحد مذکر ہے سر راجہ ہوا یرجو لیکن سر اصل اس میں آگے الف آیا ہوا تھا میں اس کی وجہ تھوڑا سا کنفیوز ہو رہا تھا نہیں کوئی بات نہیں آپ کو بتاتا ہوں آپ بنائیں پہلے رجا وا یرجو باب نون سے صحیح اور ماضی بنے گا رجا اور مضارے بنے گا یرجو ہاں جی رجا جو ہے وہ الف کے ساتھ جی ایسے اور یرجو ٹھیک ہے جی یہ تیار ہو کے سیوا بن جائے گا یرجو یرجو ناقص کے قواعد سے اچھا اب دیکھیے یہ بات نوٹ کر لیجیے کہ جو الف ہے نا وہ یہ ضروری نہیں ہے کہ تیسرے سیغے میں لگے یہ الف کا قاعدہ نہیں ہے سمجھ لیجیے جو الف ہے نا اس کا قاعدہ یہ ہے کہ جب سیغہ اس طرح ختم ہو کہ آخر میں واو ساکن آ جائے اور اس سے پہلے پیش تو یہ الف آ جاتی ہے یہ کوئی بھی سیغہ ہو ٹھیک ہے یہ کوئی بھی سیغہ ہو اسی طرح دیکھیے یدعو ندعو جب اس طرح ساتھ ہے اس پہ بھی آپ کو ملے گی ٹھیک ہو گیا اسی طرح اگر مدارے ہو ٹھیک ہے جی اور اس پہ عمل ہو جائے اور اس کا نون ڈراپ ہو جائے ٹھیک ہے جی جیسے یہ اگر آپ اس کو تیسرا سیغہ بنا دیں تو کیا بن جائے گا یرجونا ایسا ہی ہو جائے گا نا جی سر اس میں بھی اگر نون ڈراپ ہو جائے نصب ہو جائے جزم ہو جائے تو بھی اس پہ الف آ جائے گی صحیح جی تو صرف یہ ماضی کے تیسرے سیغے ساتھ خاص نہیں ہے یہ اس کنڈیشن کے ساتھ ہے کہ واو ساکن اس سے پہلے پیش آ جائے چلیں جی تو یہ ہو گیا مدارے واحد مذکر غائب ٹھیک ہے اور باب نون سے ٹھیک ہے اس کا جو فائل ہے وہ ہوا ہے سر ہوا ہے اچھا کانا کا اسم اور خبر یہ سر ابھی سر کانا کا جو اسم ہے سر وہ تو ہوا ہی ہے نا سر میں نے کانا کا اسم ہوا ہے صحیح اور آگے سر یہ پورا ہے لقاء رب ہی یہ پیچیدہ مرکب اضافی بن کے یہ میں نے مفعول بنایا ہے اور جملہ فعلیہ بنا کے خبر کانا بنایا سر صحیح ہوگا ٹھیک ہے تو یہ جو ہے یرجو کا مفعول بھی ہو گیا جی سر ٹھیک ہے جی اور یہ پورا جملہ فعل فاعل اور مفعول مل کے یہ خبر کانا ہو گیا خبر کانا ہو گیا جملہ فعلیہ بن گیا اور جملہ فعلیہ بن کے خبر بن گئی مبتدا کے لیے سر صحیح ہے اچھا اور یہ مبتدا جو ہے جو من بنایا تھا یہ اس کی خبر ہو گئی ٹھیک ہو گیا جی چلے جی اب آگے جواب شرط آ رہا ہے آگے سر فل یا عمل فل جو ہے فا جو ہے سر وہ عطف ہے اور لام جو ہے لام کئی ہے سر اس میں ٹھیک ہے فا جو ہے نا فا عطف نہیں لیجیے کیونکہ فا یہ جواب شرط ہے جواب جی سر فا رابطہ ہے ٹھیک ہے تو یہاں تک ترجمہ کر لیں فمن کان یرجو لقاء ربی تو جو کوئی امید رکھتا ہو ملاقات کی اپنے رب سے رب کی صحیح فلیعمل فا جو ہے سر جواب شرط ہے لام جو ہے لام کئی ہے اور یہ عمل جو ہے سر فعل مضارع واحد مذکر غائب اگر یہ لام اگر یہ لام کئی ہو تو یہ عمل نہیں ہوگا یہ عملہ ہو جائے سر لام امر ہے سر یہ لام امر کریکٹ
ٹھیک ہے جی, یہی فرق ہے لام کا اور لام امر کا. تو یہ لام امر ہے صحیح جی. لام امر کیا ہوتا ہے شاہد صاحب؟ جس جو سکون لا کے دیتا ہے سر, اینڈ پہ کام کیا کرتا ہے؟ حکم, آرڈر, آرڈر ورڈ ہے سر. ہاں کس کے لیے؟ امر تو حاضر کے سیوں کا ہوتا ہے نا. جی جی حاضر. یہ کس پہ آتا ہے؟ یہ حاضر تو نہیں ہے, یہ عمل ہے. یہ تو نہیں, یہ تو لام کی وجہ سے وہ ہوا ہے نا سر. ارے نہیں ہے تو غائب کا سیگا نا, یہ عمل ہے نا سر. غائب کے سیگوں میں سر لگاتے ہیں اس کو. صحیح, غائب اور متکلم کے سیگوں میں. متکلم ٹھیک ہے, جو حاضر کے سیگے ان کے لیے تو عمل ہو جاتا ہے نا. اے عمل, امر ہو گیا کہ تو عمل کر. صحیح ہے جی. جو حاضر کے سیگے ہوتے ہیں عمل, اعمل, اعملوا, اعمل, کہ تو عمل کر. صحیح ہے جی. لیکن جو غائب اور حاضر, جو متکلم کے سیگے, ان کو ہم امر تھوڑی دے سکتے ہیں. کوئی غائب ہے اس کو تھوڑی کہہ سکتے تو کر, نہ اپنے آپ کو کہہ سکتے. تو اس کے لیے لام امر کا صیغہ استعمال ہوتا ہے, اور اس کا مفہوم ہوتا ہے کہ اس کو چاہیے کہ عمل کرے. ٹھیک ہو گیا جی. چلے جی. یا عمل جو ہے وہ عاملا یا عملو سے, یا عمل ہو گیا لام امر کی وجہ سے مدار مجزوم. مجزوم سبب یا لام امر. صحیح ہے جی. اس کا فائل کیا ہوگا؟ اس کا فائل سر کیا کہتے ہیں کہ ہوا سر. صحیح. اور عملاً صالحاً سر موصوف صفت بن کے مفعول مطلق بن جائے گا. صحیح ہو گیا. ٹھیک ہے جی. تو یہ ہو گیا موصوف اور صفت کی ترکیب میں عملاً جو ہے یہ مفعول مطلق ہے. اچھا دیکھیے, وہ جو ڈاکٹر صاحب ہمیں کہہ رہے تھے نا شروع میں, وہ یہ بات کر رہے تھے کہ یعمل جو ہے صالحاً, جو اوپر صالحات آئے تھے وہ صفت ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کا جو موصوف ہے وہ تو محذوف ہوا وہاں پہ, اور یہاں پہ وہ ظاہر ہے عملاً. تو یہ مفعول مطلق کی ترکیب میں, تو اس طرح سے جب آئے گا تو پھر ہم اس کی ترکیب جو ہے مفعول مطلق والی کریں گے. اور عام طور پہ جو زیادہ تر استعمال ہوتا ہے عامل الصالحات, تو وہاں بھی آپ یہ ترکیب کر سکتے ہیں. آپ یہ کہہ سکتے ہیں جی عملاً جو ہے وہ محذوف ہے مفعول مطلق بنا کے. لیکن اگر صالحات کو ڈائریکٹ مفعول بھی ہی کہیں گے تو وہ بھی انشاءاللہ صحیح ترکیب ہے. جی ڈاکٹر. چلیں جی آگے سر. اس کے بعد واؤ عطف ہے اور لا نفی ہے, اور یشرک جو ہے نا یہ بھی سر لام امر کی وجہ سے فعل مضارع واحد مذکر غائب, شین, را اور کاف باب افعال سے ہے, مجزوم بسبب لام امر. صحیح. باب اس میں سر فائل, فائل, اس میں سر فائل ہوا ہے سر, اس میں ہی فائل ہوا ہے. صحیح. اور بے عبادتی جو ہے با جو ہے جا رہا ہے سر, عبادتی اور رب ہی مضاف پیچیدہ مرکب اضافی بن کے مجرور بن گئے ہیں با کے لیے, اور متعلق ہو گئے ہیں سر. اور احدہ جو ہے مفعول ہے سر. آواز آ رہی سر؟ جی آ رہی. جا مجرور ہو کے یہ متعلق ہو گئے فعل یشرکو کے. جی سر. اور احدن جو ہے یہ یشرک کا مفعول بھی ہو گیا. مفعول ہو گیا سر. اچھا یہ عطف معطوف کی ترکیب ہو گئی پوری, یہ بھی جملہ فعلیہ ہو گیا. فلیعمل عملاً صالحاً, یہ بھی جملہ فعلیہ ہو گیا. یہ کیا بن جائیں گے عطف معطوف ہو گئے؟ یہ جو ہے یہ جواب شرط. ٹھیک ہے ماشاء اللہ. چلیں جی ترجمہ کیجئے پورا. بس چاہیے کہ عمل. جی سر. ٹھیک ہے کیجئے. بس چاہیے عمل کرے نیک عمل, اور نہ وہ شرک کرے عبادت میں اپنے رب کی کسی ایک کو. بالکل. فمن کان یرجو لقاء ربی, تو جسے بھی اپنے پروردگار سے ملنے کی امید ہو, وہ یہ امید رکھتا ہو کہ قیامت واقع ہوگی اور وہ اپنے رب سے ملے گا, تو اسے یہ چاہیے فلیعمل عملا صالحا, کہ وہ نیک عمل کرے, کہ وہ چاہیے کہ عمل کرے نیک. ولا يشرك بعبادة ربه احدا, اور نہیں شریک کرے عبادت میں اپنے رب کی کسی ایک کو بھی, یعنی صرف عبادت اللہ سبحانہ وتعالی کی جائے. لا الہ الا اللہ, لا معبود بحق الا اللہ. جزاکم اللہ خیرا, بارک اللہ فیکم. جی جناب, کسی ساتھی کا کوئی سوال ہے؟ یا سوال سر, سوری معذرت چاہتا ہوں. یہ من کو سر ہم نے مبتدا لیا تھا. جی. کانا یرجو لقاء ربہ, یہ اس کی یہ خبر بن جائے گی سر پورا مل کے؟ ہاں جی, یہ پوری یہاں سے یہ پوری خبر. دیکھیں اصل میں جو کانا یرجو لقاء ربہ جو ہے نا, یہ شرط ہے,
اور آگے جو جملہ ہے وہ جواب شرط ہے. ٹھیک ہے جی, تو یہ من کی جو ہے نا یہ پوری کی پوری خبر ہوتی ہے. اچھا ہاں جی, السلام علیکم. وعلیکم السلام. میں اصل میں پیچھے والی چیز میں تھوڑا سا اٹکا ہوا. یوحا الیہ انما الہکم الہ واحد, وہ میں نے کہا تھا نا تمیز, کیونکہ جب جس وقت ہم مصدر مول جب بناتے ہیں اس کو بھی تو ہم مفرد کی تعویل میں لیتے ہیں نا, رائٹ. تو یہاں بھی یہ مفرد کی تعویل میں تو ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے بالکل, اگر ہم اس کو مصدری اس میں لے جائیں تو جو ہے یہ اس کی تعویل میں چلا جائے گا. تو میں دیکھتا ہوں کہ جو ہے وہ ایسی کوئی ترکیب کی گئی ہے کیا. نائب الفاعل ہی لیا ہے انہوں نے, مصدر ماول بنا کے بھی نائب الفاعل لیا, یعنی مصدر ماول کی ترکیب بنائی ہے لیکن اس کو نائب الفاعل ہی کیا ہے. اور دوسری بھی میرے پاس کئی تراکیب ہوتی ہیں, میں ایک سیکنڈ دیکھتا ہوں اور اگر کوئی ملے مجھے. یہاں پہ تو دیکھ لیا تھا اور یہاں پہ کیا لیا ہے, نائب الفاعل رفع میں لیا ہے, اس کو نائب الفاعل بنایا ہے, اس کو محلن منصوب بھی ماننا پڑے گا نا. صحیح, بالکل. اگر اس کو تمیز بنائیں گے تو یرجو کا تھوڑا سا ڈاؤٹ تھا. یہ یرجو مینس ہم ارجا جو بولتے ہیں کہ واپس لوٹ جاؤ, تو یہ اس مینس نہیں وہ ہوتا ہے را جیم اور عین. را جیم اور عین وہ جو ہے نا انا للہ و انا الیہ راجعون, وہ الگ مادہ. ٹھیک ہے, یہ ہے رجا, ہم یوز کرتے ہیں نا رجا امید. ٹھیک ہے, ہم یہ کہتے ہیں نا, یہ سنتے ہیں تفسیر میں پڑھتے ہیں علماء سے, یہ سنتے ہیں کہ جو ایمان ہے وہ رجا اور خوف کے درمیان ہے, تو رجا جو ہے نا امید کو کہتے ہیں. ٹھیک, جزاک اللہ خیر. صاحب ابھی تک تو مجھے ایسی کوئی ترکیب میں نظر نہیں آ, اللہ عالم, ہو سکتا ہے ایسے بھی ہو سکتا ہو. جزاکم اللہ خیر, بارک اللہ و جزاکم اللہ خیر. سر اگلی کلاس سے سر کیا پلان ہے؟ ہاں جی, اب آپ لوگ بتائیے. میں جو ہے وہ آپ لوگ بتائیے, یا پہلے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ میری کیا رائے ہے, پھر آپ لوگ بھی بتا دیجئے گا. میری جو ہے وہ دو رائے ہیں. ایک تو یہ کر سکتے ہیں ہم کہ کنٹینیو کریں اور سورۃ مریم شروع کریں اور کنٹینیو کریں, اور دوسری رائے یہ ہے کہ ہم کچھ احکامات والی سورت لے لیں, جیسے سورۃ النساء ہے, سورۃ الاحزاب ہے, سورۃ النور ہے, یا اسی طرح جو سورتیں ہیں احکامات والی ان میں سے کوئی سورۃ النساء شروع کر سکتے ہیں, سورۃ المائدہ شروع کر سکتے ہیں, یا سورۃ النور, سورۃ الاحزاب, ان میں سے کوئی سورت ہم شروع کر سکتے ہیں, سورۃ الانفال, سورۃ التوبہ. آپ مجھے بتائیے آپ لوگوں کی کیا رائے ہے. سورۃ الحجرات بھی ہے, وہ بھی اس میں احکامات. بالکل, سورۃ الحجرات جو ہے وہ چھوٹی سورہ ہے, اس میں احکامات ہیں. بالکل, تو میرے خیال سے ایسے کرتے ہیں کہ احکامات والی کچھ سورتیں جو ہیں ان کو شروع کرتے ہیں, پہلے چھوٹے سے شروع کرتے ہیں, انشاءاللہ بڑی کی طرف چلے جائیں گے. کیا خیال ہے آپ سب کا کہ احکامات بھی ہمارے, بالکل ہم انالیسس بھی کریں اور ہمیں جو ہے وہ احکامات بھی پتہ چلے, اور پتہ ہے ہمیں بہت ساری چیزیں جو ان کی تذکیر کی ضرورت ہوتی ہے. سورہ حجرات میں مینرز کے لیے بہت اچھا ہے, اور سورہ نور بھی اچھی ہے, میں اس میں بھی تو سورہ حجرات صحیح ہے. ٹھیک ہے, تو ہم جو ہے وہ اور ساتھیوں کی کیا رائے. آپ کی آواز کلیئر نہیں آئی. جی, سورہ بقرہ سے اگر کچھ آیت ہیں سورہ بقرہ کی شروع کر لے لیں تو قرآن کا جو شروعات ہے, جو بقرہ بھی بہت بڑی ہو جائے گی. ہم لوگ جو ہے نا وہ سورت سورت لے کے چلے نا تو زیادہ, میری رائے ہے کہ اچھا ہے کہ پوری سورت کریں ساتھ. سورت الحجرات صحیح رہے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ اگلی کلاس ہم. جی جی بولیے. میرے اصل میں وہ پچھلے دفعہ میں نے یہی کہا تھا, کیونکہ جو سورت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعہ میں یعنی تلاوت کرتے تھے,
इसका मतलब उसके अंदर, हाँ जी उसके अंदर इसका मतलब बिल्कुल बहुत ही अहम चीज है बिल्कुल और बेशक, इसमें वाकईतन कोई उसके शक अंदर नहीं, है। बेशक तो बेशक बेशक। यानी चल देखें, सूरह काफ भी हमने इसी दोनों पॉइंट आगे ऑफ व्यू से पीछे ही है पढ़ी। ना, तो हो सकती है वो हुजरात। हाँ जी बिल्कुल, देखिए सूरतुल हुजरात है, उसके बाद सूरतुल काफ है, तो हाँ इसी जी तरतीब में कर लेते हैं। ठीक तो है पहले अल सर। हुजरात कर लेते हैं, इंशाल्लाह 2.5 पेज की सूरतें हैं, तो एक हाँ जी महीने में हम लोग इंशाल्लाह कोशिश करेंगे पूरी कर ले एक सूरत। इंशाल्लाह ठीक है जी, इंशाल्लाह तो सूरतुल हुजरात से करते हैं शुरू, उसके बाद इंशाल्लाह सूरतुल काफ कंटिन्यू करेंगे। तबारकअल्लाह। جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.